یہ دیکھیے سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ اس مدعے پر ایک فلم بنی ہے جو ابھی ریلیز ہونے کے لیے تیار ہے, آج اس کا میوزک لانچ ہے. ایسے موقع پر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آج کی تاریخ میں بھی اگر اس سبجیکٹ پہ ہمیں فلم بنانے کی اگر ضرورت پڑ رہی ہے تو میرا یہ ماننا ہے کہ ابھی بھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, اس مدعے پر کام کرنے کی بہت ضرورت ہے. اور لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابھی بھی سدور کے گاؤں میں اس طرح کی چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں, ہو سکتا ہے پورے فارم میں ایگزسٹ نہیں کرتی ہوں لیکن کہیں نہ کہیں یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے. اور ابھی بھی اگر فلم کے ذریعے, کیونکہ سماجک پریورتن میں ایک بہت بڑا آج کی تاریخ میں جو ہے یہ ایک ٹول مانا جاتا ہے سنیما, اور اس سنیما کے تھرو اگر ہم لوگوں میں تھوڑا سا جاگرن پیدا کر سکیں تو یہ بڑی اچھی بات ہے, اور یہ اسی کے تحت ایک بہت اچھا اٹمپٹ ہے, اور مجھے پوری امید ہے کہ لوگوں کو ڈیفینیٹلی یہ پربھاوت کرے گی اور لوگ اسے پربھاوت ہوں گے. میرا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی مدعے کو لے کر کے اگر پرتکریا ہوتی ہے, اگر اس کا ورودھ کیا جاتا ہے تو سب کے اپنے اپنے مسئلے ہوتے ہیں. لیکن جہاں تک سماجک کرانتی کی بات ہے, سماجک پریورتن کی بات ہے, تو جو اس مدعے پہ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. آج سماج بدل چکا ہے, آج بہت ساری چیزیں اگر بدلی نہیں ہیں تو بھی پرکریا میں ہیں, وہ اس پروسیس میں ہیں, تو پرتیرودھ تو ہوتا ہے, ورودھ ہوتا ہے, ورودھ. اور بھی کئی ساری فلمیں ہوتی ہیں جن میں ہو سکتا ہے ایک ابھی اگر برہمن ورگ ورودھ کر رہا ہو, کبھی ایک یو نو دوسرے طرح کا ورودھ ہوتا ہے, تو یہ سب چیزیں تو چلتی رہتی ہیں. لیکن جو لوگ سماجک پریورتن میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, جو اپنا یوگدان دے رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ انہیں اس طرح کی چیزیں کنٹینیو کرنی چاہیے, کیونکہ اب 21st century میں اب دلت اور یہ وہ اس طرح کی بات یو نو چیزیں پستی نہیں ہیں. مجھے دراصل آپ رئیس میں بھی دیکھیں گے اور مجھے قابل میں بھی دیکھیں گے, دونوں ہی فلموں میں, ایک میں میں کاپ بنا ہوا ہوں, ایک میں میں ممبئی ڈان بنا ہوا ہوں, تو دونوں ہی فلمیں جو ہیں بہت ہی انٹرسٹنگ فلم ہیں. اور میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جہاں تک انٹرٹینمنٹ کا معاملہ ہے دونوں ہی فلمیں آپ کو انٹرٹین کریں گی. دو اچھی اچھی فلمیں جب ایک ہی دن ریلیز ہوتی ہیں اور اگر 4-5 دن کا سمے ملتا ہے تو اس سمے جب کہ اچھی فلموں کا ابھاؤ ہے, اچھی فلموں کے لیے لوگ ویٹ کرتے ہیں, وہاں پر دو اچھی فلمیں ریلیز ہو رہی ہیں, میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ درشک اس کو انجوائے کرنے جا رہے ہیں. چور پولیس جی جی جی, وہ ایک ایکٹر کے لیے واقعی یہ خاص ایک طرح کا چیلنج ہوتا ہے. چیلنج یہ ہوتا ہے کہ ایک فلم میں جو ہے آپ ڈان بنے ہوئے ہیں, جہاں پر آپ کو پولیس سے خطرہ ہے, جہاں پر آپ کو دوسرے گروپ سے خطرہ ہے. دوسری فلم میں جو ہے آپ پولیس آفیسر بنے ہوئے ہیں جب لوگوں کو کھدیڑ رہے ہوتے ہیں, تو ایک ایکٹر کے لیے یہ چیلنج والی بات ہوتی ہے. اور جہاں تک ایکسائٹمنٹ کی بات ہے, میں ڈیفینیٹلی ایکسائٹیڈ ہوں, لیکن ایکسائٹمنٹ جو ہے بڑا ہی کنٹرولڈ ہے, کیونکہ میرا یہ پروفیشن ہے, میں یہی کام کرتا ہوں اور میں بہت زیادہ اوور بورڈ نہیں جاتا, تو لیکن ایکسائٹمنٹ ضرور ہے. میں اس بات کے لیے بہت ہی خوش ہو رہا ہوں کہ ایک ہی دن میں میری دو فلمیں ریلیز ہو رہی ہیں اور دونوں ہی بڑی اچھی فلمیں ہیں. نقصان, میں دراصل نقصان کی طرف نہیں دیکھتا ہوں, میں فائدے کی طرف دیکھتا ہوں. اس سے پہلے بھی دو فلمیں ایک ساتھ ریلیز ہوئیں, دو بڑی فلمیں. بہت پہلے سنی سر کی فلم ریلیز ہوئی تھی, اور اس کے بعد جو ہے عامر خان صاحب کی فلم ایک ہی دن ریلیز ہوئی تھی, اور دونوں ہی فلموں نے کمال کا بزنس کیا تھا. تو اس بار بھی میرے خیال سے کچھ ویسا ہی ہونے جا رہا ہے, کیونکہ دونوں ہی فلموں میں بہت بڑے اسٹارز ہیں اور دونوں ہی فلمیں بڑی ہی اچھی فلمیں بنی ہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ باکس آفس ڈیفینیٹلی اچھا ہوتا کہ لوگوں کو جو ہے جن لوگوں نے پیسے لگائے ہیں, جو فائنینسز ہیں, جو پروڈیوسرز ہیں, ہو سکتا ہے ان کو کچھ ایک اور فائدہ ہوتا. لیکن پھر بھی دونوں فلمیں ایک ساتھ ریلیز ہو رہی ہیں, اس کے باوجود بھی دونوں فلموں کو بہت ہی فائدہ ہوگا ڈیفینیٹلی. میرے لیے تو دونوں ہی فلمیں خاص ہیں, دونوں ہی جو سپر اسٹارز ہیں دونوں ہی میرے لیے خاص ہیں, دونوں کے ساتھ میں نے بہت انجوائے کیا ہے. تو کسی کے لیے کچھ کہہ دینا جو ہے وہ بہت غلط ہو جائے گا, کیونکہ یقین مانیے میں آپ کو, مائی ہارٹ از دا ٹیسٹیمنی ٹو واٹ آئی سے, کہ دونوں ہی سپر اسٹارز بڑے ہی قابل تعریف ہیں, اور دونوں نے مجھے بہت بھرپور سہیوگ دیا ہے, پیار دیا ہے, تو دونوں ہی
فلمیں میرے لیے بڑی ہی قریب ہیں. ایک اور فلم ہے جس کا نام ہے 2016 دا اینڈ, جو فلم میرے خیال سے فروری میں ریلیز ہو رہی ہے. اس فلم میں بھی میں نے قاپ کا کریکٹر کیا ہے. اس کے علاوہ جو ہے ایک اور فلم میں نے ویرام کی شوٹنگ کی ہے, وہ فلم جو ہے میرے خیال سے مارچ میں ریلیز ہونے جا رہی ہے. اس کے علاوہ دو تین اور فلمیں ہیں جن پر میں کام کر رہا ہوں. تو ایشور کی کرپا ہے, ان کا گریس ہے, اور یہ مومنٹ جو ہے بڑا ہی انوکھا ہے, بہت ہی بڑھیا ہے. تھینک یو سو مچ ہم سے بات کریں گے. دوسری بات, یہ فلم باقی میں ایک ریئلسٹک ہم نے ریئلٹی کو اٹھا کے بنانے کی کوشش کی ہے, اور اس مووی سے ایک سماج کو ایک الگ میسیج ملے گا کہ بھائی ہماری لائف میں سکسیز ہماری سماج ہے, سکسیز ہماری جاتی ہے, تو آپ سکسیز کی اور بڑھتے جائیے. آپ اگر آپ بڑے ہیں, آپ اگر سکسیز ہیں تو سبھی لوگ آپ کے آس پاس ہیں, اگر آپ سکسیز نہیں ہیں تو ہر آدمی آپ کی جاتی کے بارے میں پوچھے گا. بھید بھاؤ جو بڑھ رہا ہے وہ بیکاز غریب لوگوں کے لیے, کسی بڑے یا سکسیزفل آدمی کے لیے نہیں ہے. تو ہم لوگوں نے ایک میسیج کو دینے کی کوشش. باقی چیلنجنگ تو رہتا ہے, بیکاز ہم اگر ریئلٹی کو اٹھا کے تو ہر آدمی اس نظر سے دیکھتا ہے کہ یہ ریئلسٹک ہوگا, اس میں ریئلٹی ہے, ہر چیز ریئلسٹک دیکھنے کو ملے گی. تو آپ اس کو پریزنٹ کرنا ایک اپنا اپنے بہت ٹف کام ہے. پھر بھی ہم لوگوں نے ایک کوشش کی ہے, میری یونٹ ہے, سب لوگوں کا سپورٹ رہا, تو ایک اچھی مووی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملی. کاسٹ کا لوگ ہم نے دیکھا ہے کافی انٹرسٹنگ لوگ ہیں. بالکل, ایک مووی کا یا کوئی پروجیکٹ ہم اسٹارٹ کرتے ہیں تو کاسٹ سب سے بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے. تو ہم لوگوں نے اس پہ ورک کیا, دیکھا, اینڈ ایک بہت اچھے ایکٹرس ہم لوگوں نے سلیکٹ کیے جنہوں نے بہت بڑھیا کام کیا. اور آپ لوگ مووی دیکھیں گے تو آپ کو بالکل ہر کیریکٹر ایک ریئل لگے گا, ایک ریئلسٹک لک لگے گا, ریئلسٹک پرفارمنس بھی سب لوگوں نے بہت اچھا کیا ہے. تو ہم لوگوں نے پورا کوشش کیا ہے کہ آپ کو ریئلسٹک ہر طریقے سے ایک ریئلسٹک ٹچ ملے. میرا ایک بھی کوئی بھی کیریکٹر ہے, اگر گاؤں والا بھی ہے اور روڈ پہ بیٹھا ہوا, تو اس میں بھی آپ کو ایک سچائی نظر آئے گی, وہ بھی ایک ریئلسٹک کیریکٹر لگے گا. بالکل کنوینس کرنے کی کوشش کی کہ بھائی دیکھیے کچھ نہیں ہے سماج. آپ میں ان لوگوں کے سامنے ایک ادھارن بھی دیے کئی لوگوں کے جو سکسیز لوگ ہیں. آپ ان میں نے کہ بھائی آپ ان کو دیکھیے, اگر وہ سکسیز لوگ ہیں اور آپ انہیں کے ساتھ بیٹھتے اٹھتے ہیں, ان کے ساتھ کھاتے بیٹھتے ہیں, ایک غریب آدمی کے لیے ذات پات کیوں, تو آپ وہ دیکھیے تو وہ لوگ نہیں آئے صحیح ہیں. تو ہم وہ ایک میسیج دینے کی کوشش کریں کہ بھائی آدمی کو آپ نارملی ہر انسان یہاں آیا ہے اس کو ذات پات کی نظر سے مت دیکھیے, آپ اس کو سکسیز, آپ اس کو ایک ویکتی کی نظر سے دیکھیے.